victorious, but I have said in all humility that we want peace in the region. Yesterday we wanted peace, today we want peace, and tomorrow we want peace. And that requires talks on the table on issues which need urgent attention and amicable resolution. That is the issue of Kashmir. उन्होंने साथ ही बड़ा वाज़ेह कह दिया कि कोई गिव एंड टेक नहीं है, हमें सिर्फ मेरे दरवाजे सिर्फ खुले हैं, सिर्फ और सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट से डायरेक्टली बात करने के लिए नेशनल। आप बताएं, गिव एंड टेक करना चाहते हैं, हमें बता दें क्या गिव करें और आपको क्या चाहिए। आप बताएं वो क्या चीज छोड़े, आप उसको रिहा करेंगे। वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूज़ मुल्क सफारती महाज पर भी मुतहर्रिक है और सिक्योरिटी फ्रंट पर भी पूरी तरह सरगर्म है। वज़ीर आज़म कल जो है वो 4 मुल्की दौरा जो है उनका जो अभी तक है वो गूंज रहा है और उसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी, हिना रबानी खैर और जलील अब्बास जिलानी जैसे तजर्बेकार चेहरे जो हैं वो अमेरिका जान पहुँचे हैं। यानी आलमी सतह पर अगर देखा जाए तो पाकिस्तान अपनी मौजूदगी, अपनी पोजीशन और अपनी तरजीहात साफ तौर पर दिखा रहा है। इसी दौरान अंदरूनी मुल्क भी इंडियन प्रॉक्सीज़ के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयाँ जो हैं वो जारी हैं, जिससे ये वाजे हो रहा है कि रियासत पाकिस्तान इंडियन प्रॉक्सीज़ और दहशतगर्द नेटवर्क्स के खिलाफ कोई नरमी नहीं बरत रही। दूसरी तरफ कश्मीर पर जो हमारी खारजा पॉलिसी का मरकज़ी नुक्ता है वो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने एक बार फिर 2 टोक लफ्ज़ में जो है वो ऐलान कर दिया है और उनका कहना है कि पाकिस्तान कश्मीर को कभी नहीं छोड़ेगा। यानी बैनुल-अक़वामी महाज पर पाकिस्तान सिर्फ मुतहर्रिक ही नहीं बल्कि दिफाई, सिफारती और नज़रियाती हवालों से भरपूर रद्द अमल भी दे रहा है। लेकिन इस सारी सूरत हाल के बीच इस वक्त सबसे तेज़ दर्जा हरारत जो है वो अंदरूनी सियासी फ्रंट पर है, जहाँ एक तरफ तहरीक इंसाफ बानी की कॉल पर नई तहरीक की तैयारी में मसरूफ़ है, तो दूसरी तरफ गंडापुर जैसे करीबी साथी को मसालती पैगाम को भी इमरान खान ने नज़रअंदाज कर दिया है। इसी दौरान फैसल चौधरी का बयान कि ना हुकूमत को ना इस्टेब्लिशमेंट को इमरान खान से बात करने की कोई मजबूरी है, इस बात की निशानदही कर रहा है कि सियासी दरवाजे फ़िलहाल बंद हैं और फासले जो हैं वो बढ़ते नज़र आ रहे हैं। अब सवाल ये नहीं है कि मुफाहमत कब होगी भी या नहीं होगी। सवाल तो अब ये है कि रियासत और सियासत का ये तनाव किस नए मोड़ की तरफ जा रहा है। क्या तसादुम के खदशात बढ़ रहे हैं या फिर पर्दे के पीछे कोई और सच्चाई छुपी हुई है। आज के प्रोग्राम में इसी पर बात करेंगे। जनरल सीनियर एनालिस्ट हसन अयूब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साथ ही साथ फिरदौस शमीम नकवी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है और कुछ ही देर में बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे, बल्कि हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है। तो नकवी साहब, आई विल बिगिन विद यू। नकवी साहब, इस वक्त जो नज़र आ रहा है पार्टी के अंदर जो धड़ेबंदी है वो किसी से छुपी हुई नहीं है। देयर इज़ अ लैक ऑफ यूनिटी, वो वाज़े तौर पर जो है वो नज़र आ रही है। एक ग्रुप कोई बात करता है, दूसरा उसके रद्द अमल में कोई और बात करता है। नैरेटिव भी जो है वो क्लियर नहीं नज़र आ रहा। अगर इस वक्त गौहर साहब बात करते हैं कि जी 5 तारीख को वो रिहाई देख रहे हैं, तो अलीमा बीबी ये कह के इस बात को रद्द कर देती हैं कि इस तरह की बातें जो हैं वो फैलाई जाती हैं ताकि वोटर सपोर्टर को जो है वो बाहर ना निकले, वो उस तरह मोबिलाइज ना हो। मतलब डिस्कॉर्ड जो है वो नज़र आ रहा है, वाज़े तौर पर नज़र आ रहा है। ऐसे में आपका जो वोटर है, आपका जो सपोर्टर है, इस तपिश में, इस गर्मी में बाहर क्यों निकलेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहली चीज, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर कोई नस्बुल ऐन या ऑब्जेक्टिव में सबका एक है, रूल ऑफ लॉ, रिटर्न ऑफ द मैंडेट, रिलीज ऑफ इमरान खान, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी। ये सारी चीजें तो किसी को किसी से पूछ लें, गौहर से पूछें, मुझसे पूछें, सलमान से पूछें, उमर अयूब से पूछें, शिबली फराज से पूछें, अली अमीन गंडापुर से पूछें, कोई नहीं कहेगा। अब आती है बात टैक्टिक्स की। हम सब समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपना जो ये अज़ाइम है उसको हासिल करने के लिए हमें अपने दरमियान इमरान खान की शिद्दत से ज़रूरत है और उसको इमरान खान को रिहा कराने के लिए 2-3 रास्ते हैं। कुछ ऐसे रास्ते हैं जो मिक्स एंड मैच है, जैसे फॉर एग्जांपल मीडिया, सोशल मीडिया,
international pressure, pressure from the street, and pressure through dialogue. कुछ इस पे बिलीव करते हैं, कुछ अब इस नतीजे पे पहुंच चुके हैं कि पोस्ट पालागाम मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की पावर जो है वो बेतहाशा बढ़ चुकी है, और जो वो डंप्स में थे पॉपुलैरिटी के, वो उससे बाहर बहुत हद तक बाहर आए हुए हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का काम इस वक्त मुश्किल है, और बहुत सारे लोग कहते हैं दैट द ओनली वे आउट इज डायलॉग। उसमें गौहर साहब का भी ताल्लुक है, और इसमें से मेरे जैसे, अलीमा जैसे और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो ये समझते हैं कि पाकिस्तान के मसाइल गए नहीं है, बलोचिस्तान वहीं का वहीं खड़ा है, केपी के अंदर इंसर्जेंसी वहीं की वहीं खड़ी है, मईशत की खराबी चाहे हुकूमत वक्त कितना ही कुछ कहे वो पर्दा डाल रही है, हकीकत कुछ और है। अब हम सही हैं या वो सही हैं, ये तो ज्यादा देर नहीं है। बैरिस्टर गौहर ने 5 तारीख दे दी, 5 तारीख को बेल की हेयरिंग भी है, और हमारे पॉइंट ऑफ व्यू के लिहाज से आज हमारे एक एमएनए को 15 साल की सजा भी दे दी गई। हमारे लिहाज से जिस केस में अंदलीब अब्बास और मुन्नज़ा हसन को एमएनएज एंड सेनेटर्स बना दिया जाता है, उसी केस के अंदर यास्मीन राशिद जो लोगों को जाने से रोक रही थी, वो 2 साल से जेल में सड़ रही। और ये सब जितने लाहौर के जेल में, चाहे उसमें शाह महमूद कुरैशी हो, उमर चीमा हो, एजाज चौधरी हो, मियाँ महमूद हो, चाहे यास्मीन राशिद जो कि कैंसर पेशेंट है, बाकी हजरात हार्ट पेशेंट्स है, दे हैव बीन केप्ट डिस्पाइट द फैक्ट कि उनकी उम्र 70 साल से ऊपर है, और ये अपने अपने जमाने में इस मुल्क के रिस्पेक्टेबल लीडर्स कहलाते थे, जो अभी भी इलेक्ट हुए थे और उनके रिजल्ट को तब्दील किया गया है। यास्मीन राशिद को पैटर्न कह रही है, एक इंडिपेंडेंट थर्ड इदारा कह रहा है कि उन्होंने नवाज शरीफ को बुरी तरह हराया था। तो मैं समझता हूँ कि ये इख्तलाफ राय इतनी बड़ी तंजीमों में कोई ऐसी फिक्र की बात नहीं है, हमारा मकसद एक है, और अगर आप ये इख्तलाफ राय नहीं रखेंगे तो बादशाहत और जमहूरियत में कोई फर्क नहीं रहेगा। मौरूसी से हाथ से बादशाहत होती है। अच्छा, पॉइंट आपका आ गया नकवी साहब, बट बज़ाहिरन हसन एक कंसेंसस ज़रूर नज़र आता है कि हम क्या चीज़ें चाहते हैं, लेकिन उसका मॉडस ऑपरेंडी, उसकी एग्जीक्यूशन जो है वही सब कुछ होती है, और उसमें आपको एक बंदा नॉर्थ जाता नज़र आ रहा है, दूसरा साउथ जाता नज़र आ रहा है, तीसरा वेस्ट में नज़र आ रहा है। आपको लगता है कि इन सारे तजादात के साथ, बेशक नकवी साहब आप जिस चैनल पे बैठी हुई हैं उस पे ये कमेंट आपकी मजबूरी है, मैं उससे इत्तेफाक कर सकता हूँ आपकी मजबूरी से। चलिए आगे चलिए। आपकी मजबूरी इस वक्त ये है कि आपका वोटर सपोर्टर समझ नहीं आ रही कि आप लोग जा कहाँ रहे हैं, तो ये आपकी मजबूरी है। किस तरह के कमेंट्स आपको इस चैनल पे बैठ के जो है वो देने पड़ते हैं, ताकि आप मेरी इस पे जो नैरेटिव है उस पे आप जो है वो क्वेश्चन कर सकें, सो दैट आपको लगे कि आपका नैरेटिव जो है वो बिक रहा है। आपको इफ दैट फ्लोट्स योर बोट, प्लीज गो अहेड। मैं तो आपका मशकूर हूं कि आप हमें मौका देती हैं कि आपके चैनल पे आए। तो आप अगर प्लीज फैक्ट्स नहीं रहे ना सर, आप मेरे फैक्ट्स, सर आप मुझे सर गुजारिश, आप मेरे बड़े हैं, मैं आपकी बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ, मुझे फैक्चुअली बता दीजिए, हसन भी मेरे साथ बैठे हैं, आप मुझे फैक्चुअली बता दीजिए मैं कहाँ गलत हूँ। क्या अलीमा साहिबा का और क्या बुशरा बीबी कैंप का मोडस ऑपरेंडी में डिफरेंस नहीं है? क्या सलमान अकरम राजा गौहर साहब का डिफरेंस नहीं है? क्या उसकी वजह से आप लोग अंदरूनी तौर पर जो है आपको प्रॉब्लम्स नहीं हो रही? या तो आप मुझे ये बता दीजिए, या इस वक्त आपकी मजबूरी है, आपने वोटर को किसी तरह मोबिलाइज तो करना है, तो आप मेरे पे बेशक ये सवालिया निशान उठा दें। हसन, आई विल कम ओवर टू यू। सो कमिंग बैक टू द क्वेश्चन, आपको लगता है कि ऐसे में आती हूँ आपकी तरफ, आती हूँ, आपको पूरा मौका दूंगी, आप फिक्र ना कीजिए, कि आपको लगता है ऐसे में मोबिलाइज कर सकेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? और बेयर इन माइंड गर्मी बहुत सख्त है इस वक्त। देखिए, गर्मी का मामला नहीं है जब कारकुनान चार्ज हों, जब उनका जो आइडियोलॉजिकली वो कन्विंस हों, और जब वो ये समझें
کہ جو وہ کرنے جا رہے ہیں, جس کے لیے جو دعوے کیے جا رہے ہیں ان کو پورا کرے گی ہماری لیڈرشپ, تو یقینی طور پر ہم نے دیکھا کہ پھر جو کالز ہوتی ہیں وہ سکسیسفل ہوتی ہیں. یہاں پر اس ملک میں عدلیہ بحالی کی ایک تحریک چلی تھی, تو گجرانوالہ تک نواز شریف صاحب پہنچے تھے, تو پھر جو گورنمنٹ آف دا ڈے تھی اس کو ان کی جو اپوزیشن کے مطالبات تسلیم کرتے ہوئے افتخار محمد چودھری صاحب کو بحال کرنے کے حوالے سے روڈ میپ دینا پڑ گیا تھا. تو یہ تو ہوتا ہے جب آپ کے ساتھ عوام کی طاقت ہو تو پھر رکاوٹیں وہ بھی تبھی آتی ہیں جب اگر آپ لوگ نہ نکال سکیں, تو پھر پیچھے والی قوتیں جو ہے نا وہ کچھ نہیں کر سکتی. کچھ کھیل آپ کے اپنے زور بازو پر بھی ہوتا ہے, کچھ آپ کا کھیل اپنا ہوتا ہے, تو آپ اس پوزیشن پر ہوتے ہیں کہ پھر آپ کی کوئی مدد کر سکے. اگر کوئی ایسی پوزیشن آپ کی ہوئی نا, جب آپ 3-4 ہزار بندوں کے ساتھ آ رہے ہوں اور پھر آپ اپنے جوتے چھوڑ کے یہاں سے بھاگ رہے ہوں, پھر آپ ہر مرتبہ وہ 4-5 ہزار بندہ جو لے کر آتے ہیں ان میں سے 800, 1000, 1500 بندہ گرفتار کروا کے واپس جا رہے ہوں, تو پھر کبھی آپ جو ہے خفیہ طور پر غائب ہو جائیں, کبھی آپ کہیں جی کہ میں چائے پینے گیا تھا, کبھی آپ کہیں جی کہ جس طریقے سے میں نکلا ہوں وہ مجھے پتا ہے. تو پھر وہ یہ چیزیں ایسی ہیں نا جی کہ وہ پھر آپ کے جو کارکنان ہیں وہ چارج نہیں ہوگا نیکسٹ کال کے اوپر. وہ آپ کی فائنل کال تھی, وہ آپ کا لاسٹ کارڈ تھا, آپ نے کہا یہ فائنل کال ہے. دیکھیں وہ فائنل کال کے بعد پھر آپ واٹ نیکسٹ, پھر آپ مذاکرات کے لیے گئے, پھر مذاکرات کی میز کے اوپر سے بھی آپ بھاگے, پھر مذاکرات کے بعد اب آپ دوبارہ کہہ رہے ہیں, کبھی کہتے ہیں ہم مذاکرات کریں گے, کبھی کہتے ہیں ہم تحریک چلائیں گے, کبھی کہتے ہیں پرائم منسٹر کے خلاف جو ہے وہ عدم اعتماد کی جو ہے وہ تحریک لے کر آئیں گے, کبھی کہتے ہیں کہ اسپیکر کو جو ہے وہ نشانہ بنائیں گے. تو کنفیوژن تو ہے نا جی, کوئی ایک بات پر کھڑے ہو نا, آپ ایک ٹائم پر کہہ رہے ہیں ہم سب کچھ کریں گے. اچھا پھر وہ یہاں پر یہ معاملہ آ رہا ہے کہ اصل تو اس ٹائم یہ موقع تھا, وفاقی بجٹ پیش ہونے والا ہے, کوئی ایک انپٹ سن لیں اپوزیشن کی جانب سے, جو شیڈو گورنمنٹ ہوتی ہے اس کا کام تھا کہ بتائے جی کہ حکومت جو ہے وہ یہ جو ٹیکسز لگا رہی ہے یہ غلط ہیں, یہ عوام کی فلاح کے لیے نہیں ہے, اس طریقے سے جو معاشی پالیسی بننی چاہیے ملک کی, یہی چیز ہمارا جو ہے آلریڈی قرضوں میں ڈوبا ہوا ملک ہے. سیاسی نعرے کے لیے ووٹوں کے وقت یہ کہیں گے کہ فلاں نے اتنا قرض لے لیا, لیکن جب وفاقی بجٹ پیش ہو رہا ہو اس ٹائم جو ہے نا ان کو سام سن جاتا ہے. یہاں پر آئیں گے جی خان کی رہائی, بھائی وہ 14 سال کی سزا اس کو عدالت نے دی ہے. جب عدالت سے ہی آپ مین اپیل جو ہے آپ کی سماعت کے لیے مقرر ہو, یہ لانگ سینٹنس ہے, یہ شارٹ سینٹنس نہیں ہے کہ اس کو عدالت جو ہے سسپینڈ کر دے گی. 99.9% جو 5 سال سے لمبی سینٹنس ہوتی ہے وہ سسپینڈ نہیں ہوتی, اور 5 سال سے کم کی جو ہوتی ہے سینٹنس وہ آپ کے 80% چانس ہوتا ہے کہ آپ کی سسپینڈ ہو جائے گی, اور 2 سال پہلے تو ہو ہی جاتی ہے, 100% چانس ہوتا ہے اس کا کہ وہ ہو جائے گی, اس کو سسپینڈ کر دے گی ہائی کورٹ. یہاں پر اب مین کوشچن کیا آ رہا ہے, یہ کہہ رہے ہیں جی کہ آپس میں ایشوز نہیں ہیں, آپس میں ایشوز نہیں, ایشوز کی جو ہے نا ماؤنٹ ایوریسٹ کھڑی ہوئی ہے. یہ وہی ہے کہ سیکرٹری جنرل بیٹھ کر چیئرمین کی موجودگی میں اس کو باتیں جو ہے وہ سنا دیتا ہے, اور وہ جو چیئرمین ہے بیچارہ اس کو سمجھ نہیں آتی, وہ شریف آدمی ہے. یہاں پر جو ہے وہ جنید اکبر صاحب جو علی مین گنڈا پور ہیں ان سے متعلق کھلی باتیں سناتے ہیں, اور اوپنلی پبلکلی, کچھ چھپتے نہیں ہیں وہ. ادھر سے علی مین گنڈا پور صاحب جو ہے وہ جب جاتے ہیں عدالت میں اور وہ کہتے ہیں کہ ہر میرے بندے کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے تنظیمی طور کے اوپر, تو یہ مسائل ہیں. یہاں سے عمر ایوب صاحب کا فارم 47 کا جو انہوں نے وہ بنایا تھا, نیریٹو بنایا تھا فارم 45 والا, وہ خود انہوں نے اسٹے لیا ہوا تھا, اسٹے ویکیٹ ہوا, وہ جا کے ہری پور بیٹھ گئے. جنگ کے دنوں میں وہ آ کر جس قسم کی تیکھی زبان, زہریلے بیانات, اور جس طرح ڈی مورلائز کیا انہوں نے قوم کو بھی اور افواج کو بھی, اس کے بعد کیا اب فردوس شمیم نقوی صاحب بہت ڈیسنٹ آدمی ہیں, بڑی شائستہ گفتگو کرتے ہیں, اور آئی ریسپیکٹ ہم. یہ اس طرح کے لوگ آج کل کی سیاست میں بالخصوص پی ٹی آئی میں تو بالکل ہی ناپید ہے. اب ان سے پوچھیں کہ کیا یہ لیڈر آف دی اپوزیشن ان نیشنل اسمبلی, انہوں نے جو پاک فضائیہ سے متعلق اور پاک فوج سے متعلق جو بیانات دیے ہیں, کیا یہ ان سے جو ہے متفق ہے؟ اس پہ پوچھتی ہوں میں یہ ریالٹی ہے. تو ایسی صورتحال میں اگر آپ کوئی کال دیں گے تو اس کا پہلے ہی نتیجہ یہ ہے کہ وہ ناکام ہے. یہ نتیجہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. دانیال صاحب آپ کی طرف آتی ہوں, آپ کیا جو یہ ابھی کال دی ہوئی ہے پی ٹی آئی نے اور پورے ملک گیر احتجاج کی بات ہو رہی ہے, ڈو یو کنسیڈر دس اے تھریٹ, یا پھر جس طرح آپ تو پی ٹی آئی کے اندر سے بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت نہ اسٹیبلشمنٹ کو نہ حکومت کو
ہماری کوئی ضرورت نہیں ہے تو وہ آپ پہ کوئی اس پریشر کا کوئی آپ پہ جو ہے وہ اثر نہیں ہوگا. یو تھنک اٹس این ایفرٹ ان فیوٹیلٹی فرام دیئر سائڈ. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, تھینک یو فار ہیونگ می. ڈاکٹر صاحب, پہلی جو بہت امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ ان کے ہر اقدام کا ٹائمنگ, ہر اقدام کے ٹائمنگ دیکھیں. جس طرح میرے بھائی پہلے کہہ رہے تھے کہ کیا نام ہے یوسف صاحب, کہ حسن ایوب صاحب, کہ یار کہ یہ ان کا ایک طریقہ واردات رہا ہے. تو عمر ایوب سے اگر کر دیں یا کسی ایک بندے کا آپ نام کسی کا بھی لے لیں جو جنگ کے دنوں میں ان کا یا ان سارے ٹائم پہ ان کا ایک رول رہا تھا, اس کے اوپر بہت بڑا کوشچن مارک ہے. آج جب پوری قوم متحد ہے, آج جب پوری قوم پاکستان کو آگے لے کے جانے کی بات کرتی ہے, جب پاکستان کو ایکسٹرنل تھریٹس ہیں اور ہم آگے بڑھ رہے ہیں, جس طرح پاکستان نے جواب دیا اپنے دشمن ممالک کو, دشمن ملک کو, جس طرح پاکستان نے اپنی ان کو انڈیا کو کھانی پڑی پاکستان کی افواج کی جرت سے اور پوری قوم کو اکٹھے ہونے کی وجہ سے. تو ناؤ it is our time to fly, to take off again. پاکستان نے بڑی مصیبتیں اور مشکلیں دیکھی ہیں. ہم نے جب حکومت لی تھی تو ڈاکٹر صاحب روز یہ کہتے تھے 24 گھنٹے 48 گھنٹے میں ڈیفالٹ ہو رہا ہے, کوئی دن گنا رہا تھا. آج جو ہے ہم اپنے قدموں پہ کھڑے ہیں. یہ کانٹوں کی سیج تھی جس کو ہم نے عبور کیا اور آج ہم اسٹیبلٹی کی طرف جا رہے ہیں. اس ٹائم پہ rather than putting the people together, rather than ہم ایک ہونے کی بات کریں, ہم پھر تفریق, نفرت, وہ بیانیہ جو بلوچستان میں بیچا جا رہا ہے, وہ بیانیہ جو ہمارے بچوں کو جب شہید کیا جاتا ہے جو وہ بیچتے ہیں, وہی بیانیہ اگر ایک پولیٹیکل پارٹی پھر بیچنے کی کوشش کرے تو واٹ ول وی کیٹیگرائز اٹ. دیکھیں کہ آپ جو ہے پولیٹیکل ڈفرینسز جو ہے وہ سیٹ اسائڈ, ان پہ ہم بالکل بات کر سکتے ہیں, چیزوں کے اوپر بات کر سکتے ہیں, لیکن یہ جلاؤ گراؤ, تفریق, آگ لگانے کی جو سیاست ہے, اس کو اب پاکستان کی عوام بھی اپنے کندھوں پہ بوجھ سمجھتی ہے اور اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے. دیکھیں آج جب ابھی ہم آگے بڑھ رہے تھے, چیزیں آگے بڑھ رہی تھی, تو یہ لوگ جو ہیں آج بھی اسی نیریٹو کو جنگ میں بھی لے کے پھرتے رہے اور آج بھی پھرتے رہے. لیکن دس نیریٹو ہیز ٹو اسٹاپ, اور اس نیریٹو کو اسٹاپ کرنے کے لیے ان کو واپس اسی ٹیبل پہ آنا پڑے گا جو یہ چھوڑ کے گئے تھے. یہ خود چھوڑ کے گئے تھے حکومت کے. اگر یہ لوگ جو ہیں اپنے فورن وزٹس کے لیے کمیٹیوں میں اسپیکر صاحب کے پاس آ کر سکتے ہیں کہ ہمیں انگلینڈ امریکہ یہاں بھیجیں, تو وائی ناٹ فار دا کنٹری, وائی ناٹ فار دا بگر کاز. یہ اپنی ذات کے لیے جب آ سکتے ہیں تو ملک کے لیے کیوں نہیں آ سکتے, جماعت کے لیے کیوں نہیں اپنے آ سکتے, پاکستان کو آگے لے کے جانے کے لیے آ سکتے ہیں. اینڈ آئی تھنک دس از ہائی ٹائم دے ہیو ٹو تھنک اباؤٹ اٹ. نقوی صاحب, کمنگ اوور ٹو یو, اس وقت اوبیسلی آپ کا جو اس وقت یہ ایک گول ہے وہ یہ ہے کہ آپ عمران خان صاحب کی جو ہے وہ رہائی چاہتے ہیں. جس طرح آپ نے پہلے بتایا, اوبیسلی یہ ٹاپ آف دا لسٹ ہوگی, اور اس کے بعد جو باقی چیزیں, مینڈیٹ کا ریٹرن, رول آف لا ایٹسیٹرا, ساری چیزیں وہ ان دیٹ آرڈر اس طرح آئیں گی. ہیونگ سیڈ دیٹ, اس وقت جب آپ کی پارٹی کے اندر سے اپنے لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ نہ اسٹیبلشمنٹ کو نہ حکومت کو اس وقت ہماری ضرورت ہے, خواہ وہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے لیے ہو یا کسی اور چیز کے لیے ہو, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت کیوں پریشر حکومت یا اسٹیبلشمنٹ آپ کا لے گی؟ دیکھیں, ہم نے تو نہیں کہا کہ وہ لیں گے یا نہیں لیں گے, وہ تو ان کی مرضی ہے. جس طرح ہمیں اپنی سیاست کرنے کے اوپر پورا اختیار ہے. ہم نے نہ حسن ایوب صاحب کے کہنے پہ سیاست کرنی ہے, نہ دانیال کے کہنے پہ کرنی ہے. انہیں تو ہم پہ تنقید ہی کرنی ہے. ہم اپنی سیاسی فیصلے خود کریں گے اور اس کے نتائج بھی ہم خود ہی سہیں گے. ہم کب نکلیں گے, اس طرح نکلیں گے. دیکھیں, ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں اپنا گول بڑے واضح ہے. میں شروع میں بیان کر چکا گول. اس گول کو حاصل کرنے کے میں پتہ ہے. جی سوری, مجھے آپ کی آواز بہت کٹ کے آئی ہے. میں ایوب صاحب معیشت کی بات کرتے ہیں. اس ملک کے اندر سطح غربت جو ہے سب سے بڑا پیمانہ ہے. جب کسی ملک کی معیشت اچھی چل رہی ہوتی ہے تو وہ چین بن جاتا ہے اور 70 کروڑ عوام کو سطح غربت سے نکال دیتا ہے. جب سے 2022 سے لے کے آج 2025 کے اندر اگر سطح غربت پہ کمی آ رہی ہو تو میں اس حکومت کو سلام پیش کرتا ہوں.
आपके अंदर, आपके मुल्क के अंदर सियासी इस्तेकाम है और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट या इन्वेस्टमेंट, इवन डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट बड़ा हो, तो मैं इस हुकूमत को बिकॉज वो निशानदेही करता है कि मईशत जो है वो सही रास्ते पे चल रही है। नकवी साहब पॉइंट आप आ गया, जरा इसी चीज को जरा हसन के पास लेकर जाऊं, आपकी ऑडियो में थोड़ी सी फिक्स कर लें, हसन साहब ये बताइए कि मुझे अभी तक वैसे जवाब नकवी साहब से नहीं मिला कि ऑब्वियसली गोल है ना कोई कि खान साहब की रिलीज किस तरह होगी, इससे किस तरह होगी, तो सिर्फ वोटर सपोर्टर को जो है वो इंटैक्ट रखने के लिए किया जा रहा है। उनको बेसिकली होप दी हुई इन्होंने कि भाई खान आ रहा है, खान आ रहा है, खान आ रहा है, खान नहीं आ रहा, पता है इनको। और ये बात ये करेंगे तो जाहिर बात है सियासत पर और असर पड़ेगा, बुरा असर पड़ेगा। जिन जजेस का हवाला दे रहे थे हाई कोर्ट के, जो उन्होंने ख़त लिखा माफ़ कीजिएगा, वो ख़त उन्होंने चीफ जस्टिस काजी फाइसा के ज़माने में लिखा। वो वाक़यात हैं जब चीफ जस्टिस थे उमरता बंदियाल साहब, ये जो 6 जजेस हैं उनमें से जो इशू था वो 3 जजेस का था। 3 जजेस ने उनके साथ इज़ारे यकजहती के लिए लिखा था। अब जजेस की यूनियन किस मुल्क में होती है मुझे मालूम नहीं है। देखिए मैं ये बात कर रहा हूँ और मैं बिल्कुल नेशनल टेलीविज़न पर बैठ कर ये बात कर रहा हूँ कि जजेस की यूनियन नहीं होती, जजेस इनफरादी तौर पर काम करते हैं, आइन और कानून के मुताबिक फैसले करते हैं। पहली बात तो ये है। जो जिस जज ने उनमें से एजाजुल हसन साहब ने इस्तीफ़ा दिया, उन्होंने कहा जी मेरी अपनी वजूहत है जिसकी वजह से मैंने इस्तीफ़ा दिया। हाँ, मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब ने जो इस्तीफ़ा दिया वो प्रॉपर्टी का इशू था और वो अंडर वैल्यू उन्होंने शो की हुई थी, और जिस तरीके से उसको एक्वायर किया गया, तमाम के तमाम जब उससे मुतल्लिक शवाहिद ओपन कोर्ट में आए, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में नहीं, उन्होंने एप्लीकेशन दी थी कि इस मैटर को ओपन कोर्ट में, बंदियाल साहब ने उनको फिर भी नजरअंदाज तो वो ओपन कोर्ट में आ गया मामला। जब वो मैटर ओपन कोर्ट में आया तो फिर उनके पास और कोई ऑप्शन नहीं था, उन्होंने पतली गली से फरार इख्तियार की, क्योंकि ज़ाहिर बात है आप एक कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदे पर बैठे हुए हैं और आपकी इस किस्म की जो करप्शन है वो सामने आ रही है। अच्छा, कह रहे हैं जी कि मुल्क में मौशी इस्तेकाम नहीं है। मौशी इस्तेकाम से मुतल्लिक तो ब्लूमबर्ग भी कुछ कह रहा है। ब्लूमबर्ग वालों को बेहतर से हुकूमत ने पैसे दिए होंगे, है ना, रेटिंग देकर ये। अच्छा, वो मूडीज जो कह रहा है वो बातें कर रहे हैं, मतलब ब्लूमबर्ग की प्रोजेक्शन है ना पाकिस्तान से मुतल्लिक। फिर वो कह रहे हैं कि दे आर जो परफॉर्मेंस है उसको कह रहे हैं कि गैर हकीकी तौर पर इतनी ज़बरदस्त परफॉर्म कर रही हैं कि इतना कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। अच्छा, लेकिन हाँ मेरे ख्याल से मैंने पैसे लगाए होंगे जो इंटरनेशनल जरीदे आए हुए हैं। अब जो एक और बात जो बड़ी अहम बात है कि मईशत जो है वो ख़राब है, बजट आने वाला है, क्योंकि मीडिया जो है वो इमरान खान से बाहर नहीं निकलता, लिहाजा अब पार्लियामेंट में भी जो ना जो उनके जो मेंबर्स मौजूद हैं उनके होंठ सिल गए हैं। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस ये करते हैं उसके लिए भी इनके जो है ना मुंह सिल गए हैं। जो ये ट्वीट्स करते हैं उसके लिए इनके हाथों में अल्फी लग गई है। ठीक है जी, वो तो सब मीडिया का कसूर है, क्योंकि मीडिया जो है वो इमरान खान के अलावा को मैटर डिस्कस नहीं करता। लिहाजा ये अवाम के मसाइल या हुकूमत के ऊपर ऐसा शैडो गवर्नमेंट वाला अपना जो काम नहीं कर रहे, उसमें कसूर डॉक्टर साहब आपका है, मेरा है, हम मीडिया का है। ये तो जारी बात अपने फराइज अंजाम दे रहे हैं। ये जो सूबाई असम्बलियों में बैठे हुए हैं, जो सेनेट ऑफ पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, जो नेशनल असम्बली में बैठे हुए हैं, आपने तो वहां पर जो माइक लगा हुआ है, माइक के ऊपर भी जाके अल्फी आपने लगा दी है कि नहीं ये बात करेंगे। आपने चिट लगाई हुई है कि अगर ये बात करेंगे तो फिर आपके कोड्स की वायलेशन होगी, मीडिया के कोड्स की। खुदा का नाम ले यार, मतलब कोई हकीकत में आओ, मतलब कितना लोगों को बेवकूफ़ बनाना है। ठीक है, आपने एक अरसा, एक टाइम था जब हम लोग तमाम लोग आपको सवाल नहीं कर सकते थे। हमें कहा गया था कि ये नहीं करना, हमें कहा गया था कि खाली कुर्सियों से खिताब है तो वो भी दिखाना है आपने। इस मुल्क में उस टाइम वाकई ऐसे हालात थे और मैंने खुद देखा। मैं मुसलमान नहीं अगर झूठ बोलूं, जिल हज के महीने में बात कर रहा हूं, मैंने अपनी आंखों से खान साहब को खाली कुर्सियों से खिताब करते हुए देखा है। और इमरान खान साहब खिताब कर रहे हैं और तमाम टेलीविजन चैनल उनको कट कर रहे हैं और नहीं दिखा रहे कि वो खाली कुर्सी से खिताब कर रहे हैं। तो ये चीजें मैंने अपनी आंखों से विटनेस की हैं। सहूलतकारी खुद मिलती रही, आप अदालतों के लाडले आप रहे हुकूमत में से बाहर जाने के बाद भी, और फिर भी मजलूम बन रहे हैं। यानी आप मुर्शद का आपका हालात ये थे कि आपने 50 रुपए लेवी बढ़ानी थी फी लीटर के ऊपर, 50 रुपए। आपने 30 रुपया जो लीटर कीमत थी उसको कम कर दिया, 80 रुपए पर लीटर आपने सब्सिडी दी। ये वो सब्सिडी है जो कि सऊदी अरब, कतर, कुवैत, ये जीसीसी ममालिक हैं, वो ये सब्सिडी अफोर्ड नहीं कर सकते। आप कतर थे, आप कुवैत थे, आप सऊदी अरब थे, क्या इकॉनमी थी आपकी? ये हमारे साबिक वज़ीर आज़म ने का जो तर्ज अमल था, ये मस्जिद के ऊपर उनका प्रोग्राम था। बातें और भी बहुत सी हैं, लेकिन आपका वक्त है तो मैं महदूद कर रहा हूँ इस पर। दानियाल साहब क्या हमारे साथ मौजूद हैं, प्रोड्यूसर इस वक्त?
जी दानियल साहब, अच्छा दानियल साहब, ये तो ठीक है पीटीआई की बातें अपनी तरफ, बट हैविंग सेड दैट इस वक्त एक जो चीज़ हमें, ठीक है बेशक इस वक्त आपको इनकी ज़रूरत नहीं है, अंदर से भी लोग इस वक्त ये बात कर रहे हैं कि ना हुकूमत को ना इस्टेब्लिशमेंट को हमारी ज़रूरत है इस वक्त, आई एम टॉकिंग अबाउट पीपल विद इन द पीटीआई, एंड यू आर एट अ पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ, आप हो या इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट की बात हो, एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ पे हैं, लेकिन क्या बेहतर नहीं है कि आप मुल्क में पॉलिटिकल जो एक सर्टेनिटी है उसको लाने के लिए इनसे, अगर ये बातचीत के दरवाजे को खुलते हैं, टेबल पे आते हैं, तो आप बात करें इनसे ताकि ये मामला ख़त्म हो? दानियाल साहब, मेरे ख्याल उनकी लाइन जो है वो डिस्कनेक्ट हो गई है, बट आई गो ओवर टू नकवी साहब। नकवी साहब, एक चीज़ अभी आपने खुद ही थोड़ी देर पहले कहा कि अंदलीप हो या मुनज़्ज़ा हो, उनके खिलाफ जो है चीज़ें उनको उन्हीं केसेस में मुलविस होने के बावजूद जो है सेनेटरशिप भी दे दी जाती है, उनको जो है वो नवाज दिया जाता है। एक चीज़, वेदर वी एक्नॉलेज इट और वी डोंट एक्नॉलेज इट, ये आप भी जानते हैं, ये हम भी जानते हैं, और माजी में आप इससे मुस्तफ़ीद भी हुए हैं, इस्टेब्लिशमेंट एक रियलिटी है। क्या आप इस्टेब्लिशमेंट के साथ सींग अड़ाकर या इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात ख़राब कर कर आपको लगता है कि आपकी जो ये बेल है ये मंडे चढ़ जाएगी? वाह, क्या बात आपने की है। मैं आपकी सोच की तारीफ कर सकता हूँ। इससे कि इंसाफ को पामाल कर दिया जाए सड़कों के ऊपर, तो सिर्फ उसको कह दिया जाए ये तो हर इस्टेब्लिशमेंट करती है। सलाह सकता हूँ, खुद अपना केस कमजोर कर लिया। जो शख्स हाथ जोड़ ले, माफी मांग ले, झुक जाए, कह दे आका सरकार में गलती हो गई, तो वो बड़ी सरकार है, वो बादशाह मुतलक हैं, वो उनको कुव्वत अनानी है उनके पास। बाजवा साहब को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नहीं नहीं, ताहियात को छोड़िए, वो ताहियात चेयरमैन, वो फील्ड मार्शल जो है वो हुकूमत पाकिस्तान के ताहियात हो सकते हैं। नहीं, बात सारी ये है आप बनाना चाहते थे वो मुना देखिए, मैं अगर आप मुकम्मल नहीं करने देंगे मैं बिल्कुल खामोश हो जाऊंगा। मुझे कोई इतराज नहीं है, आपका शो है, आपका शो है, आप जिस तरह चाहें। आपने मुझे बुलाया है कि मैं अपनी जबान से अपनी बातें कर सकूं, आप मौका देंगी, मैं मशहूर हूं। आप नहीं देना चाहती, ना दीजिए। बोलिए। मैं सिर्फ गुजारिश ये कर रहा हूं कि खुद केस खराब किया है, दोहरा मेयार। हसन अयूब साहब को इसी जबान के साथ कंडेम करना चाहिए कि दिस शुड हैव नॉट हैपेंड, कि फॉर द सेम reason someone was acquitted with no question asked and he's freely roaming about. And in the same event, there are people who are being persecuted. Not only being persecuted in a legal way, also illegal ways. Their bank accounts have been seized, their businesses have been destroyed, their homes have been entered. How much do you want to test? Is this justice? Can this society sustain it forever? कब तक लोग इस किस्म के जुल्म के आगे झुकते रहेंगे? क्या हमें एज अ सिटीजन कोई बैकबोन दिखानी चाहिए या नहीं दिखानी चाहिए, या हम एक जाबिर हुक्मरान के सामने हमेशा सरनगू रहेंगे एज अ कौम? ये हमें फैसला करना है। क्या हम आइन में तब्दीली लाके फौजी जनरल को इस मुल्क का सदर क्यों नहीं बना देते? अगर यही हमें तर्ज हुकूमत चाहिए, जहां 26वीं तरमीम आती है 27वीं तरमीम भी ले आइए, पास करवा लीजिए, मसला ही खत्म, हमेशा के लिए खत्म। जो आदमी पाकिस्तान फौज का कमांडर इन चीफ होगा, और अब तो वो 10 साल के लिए होगा, इसी के 5 साल का टेन्योर है, 1 एक्सटेंशन तो ऑटोमेटिक है एवरी टाइम। देन सी हाउ द पॉलिटिक्स विल कम इनटू पाकिस्तान आर्मी। तो इसलिए जो कुछ किया जा रहा है, मैं सिर्फ दानियाल एक से चीफ लगाए हैं नवाज शरीफ साहब ने, और ये 10वें की भी अगर बात करें तो आसिम मुनीर साहब उन्हीं की चॉइस है, एक को भी एक्सटेंशन नहीं दी। चले मैं जरा दानियाल साहब की तरफ चले जाती हूँ। दानियाल साहब, आप नकवी साहब की तो बात आपने सुन ली होगी, लेकिन मुझे बड़ा इंटरेस्टिंगली याद आ रहा था, जनूबी पंजाब सूबा महाज जो है वो एकदम से इलेक्शन से पहले एक बन जाता है, और वो कि कौन उससे मुस्तफ़ीद होता है। फिर एक्सटेंशन 2019 में बाजवा साहब को कौन देने के लिए जो है वो आगे हो रहा था।
اس کے بعد کون یہ کہتا تھا میرے لوگ جو ہیں وہ پورے نہیں ہوتے تھے بجٹ کے لیے تو مجھے تو جو ہے وہ فیض صاحب پورے کر کے دیتے تھے. وہ سب میرا خیال ہے وہ کوئی اور لوگ تھے, وہ شاید پی ٹی آئی کے لوگ نہیں تھے جو یہ کام سارے کر رہے تھے. یہ کوئی اور مستفید ہو رہا تھا اور کوئی اور کام کر رہا تھا, کسی اور کے لیے کر رہا تھا. کچھ کہنا چاہیں گے اس پہ؟ ڈاکٹر صاحب دیکھیں, جب ان کو آج مسئلہ کیا ہے, مسئلہ یہ ہے کہ بھائی کہ جو کہتے تھے کہ ہم ان کے اے سی اتاریں گے, جو کہتے تھے ہم ان کو عبرت کا نشان بنائیں گے, جو کہتے تھے کہ ہم ان کی چیخیں نکالیں گے, جو کہتے تھے کہ یہ ہمارے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور ہم ان سے ہاتھ ملانا گوارا نہیں سمجھتے, وہ آج ڈیل اور ڈھیل کے منتظر ہیں. اب ان کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے پورا پاکستان کہ آپ کو ڈھیل اور ڈیل جو ہے وہ ابھی نہیں مل سکتی. اگر آپ جو ہے جس طرح حسن ایوب صاحب نے کہا کہ آپ کو اگر ریلیف چاہیے تو وہ کورٹس کا سسٹم ہے اور آپ کو ادھر سے ہی ملے گا ایک نیچرل پروسیس کے ساتھ. اگر آپ میں نہ مانو والی رٹ کے دیکھیں, ان کا مسئلہ کیا ہے کہ انہوں نے یہ وہ اس بچے کی طرح ہے کہ انہوں نے پوری زندگی انہوں نے کھلونا مانگا, کھلونا نہیں ملا تو انہوں نے رونا شروع کر دیا, اور نہیں ملا پھر بھی کھلونا تو انہوں نے چیزیں توڑنے شروع کر دی کہ ہمیں کھلونا چاہیے. ان بچوں کو جو ضدی عادتیں پڑ گئی ہیں نا وہ تھوڑی خراب پڑ گئی ہیں, لیکن ایسے بچے جو ہوتے ہیں پھر وہ ان کو ٹھیک بھی ہوتے ہیں, سمجھتے بھی ہیں اور وہ سدھرتے بھی ہیں. اب جو ہے نا ان کو سدھرنے کی ضرورت ہے, اور اس روندو بچے والی جو کام ہے تو ان کو بس کرنا چاہیے. اینڈ دے نیڈ ٹو کم آن اے ٹیبل اور یہ بات کریں آگے چلانے کی, اپنی ذاتیات جو ہے ان کو سائڈ پہ رکھنے کی. ایک طرح سے کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم مذاکرات کریں گے, ہم بیٹھیں گے. جب یہ مذاکرات کی بات بھی کرتے تھے, چیزوں کو حل کرنے کی بھی, تو یہ جب چھت کے اوپر چڑھتے تھے تو گالیاں دیتے تھے, اور جب نیچے آتے تھے محلے میں تو کہتے تھے اب ہمیں گلے ملاؤ, اور پھر کہتے تھے کہ اب ہمیں گلے نہیں مل رہے تو پھر یہ تمہاری غلطی ہے. وہ آپ نے باتیں بالکل ٹھیک, پی ٹی آئی کی جو آپ نے بات کی بالکل ٹھیک, بٹ فیکٹ آف دا میٹر از کہ جو اس وقت یہ بات ہو رہی ہے کہ وہ لوگ جو کہ 9 مئی میں ملوث تھے, مراد روس ہوں, اندلیپ عباس ہوں, ان کے خلاف کیسز تھے, لائلٹیز بدلیں, ان کے خلاف وہ کیسز ڈراپ ہو گئی. یہ بھی ایک ریالٹی ہے کہ کورٹس اگر یہاں پہ اگر ہم کہتے ہیں کہ صرف یہ جو ہے یہ کورٹس پہ ہی سب کچھ ڈیپینڈنٹ ہے, تو ایک کیس ختم ہوتا ہے, دوسرا کیس جو ہے ریڈی ہوتا ہے, اینڈ دس از ایک ویشس سائیکل ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا, جو ابھی سے نہیں سال سے جو ہے وہ چل رہا ہے. Don't you think that should also come to an end? Today it's PTI جو اس کا برانٹ فیس کر رہی ہے, کل کوئی اور ہو سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب دیکھیں, کوئی بھی جماعت ہو جو پاکستان کو توڑنے کی, آگ لگانے کی, بند کرنے کی بات کرے تو اسٹیٹ جو ہے پھر اپنا زور دکھاتی ہے, ملک اپنا زور دکھاتا ہے. اور یہ جو ہے نا ایک نیچرل پروسیس ہے کہ آپ ملک کو ڈی ریل کرنے کی بات کرو, آپ صوبوں کو الگ کرنے کی بات کرو, آپ پاکستان کو آگ لگانے کی بات کرو, اور آپ یہ ایکسپیکٹ کرو کہ پھر چیزیں ٹھیک چلیں گی. اٹ ڈز ناٹ ورک لائک دیٹ, ٹھیک ہے نا. اس کی کانوٹیشنز بھی ہوتے ہیں اور ریپریکیشنز بھی ہوتے ہیں. ان کو دیکھیں, اب اس میں جو ایڈوانٹیج اٹھاتا ہے وہ دشمن اٹھاتا ہے, اینڈ دے نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ دشمن کا جو دوست ہے اور جو دشمن کو مضبوط کرتا ہے تو اسٹیٹ اس کو اسی طرح ٹریٹ کرتی ہے. یہ بیٹھ کر چیزوں کو طے کریں. پالیٹکس میں مجھے بتائیں ایسی کیا چیز ہے کہ آپ کو ایسی کیا جو ڈائلاگ سے نہیں حل ہو سکتی, یہ چیزوں کو آپ آگے مفاہمت سے نہیں لے کے جا سکتے. لیکن اگر تو یہ چاہتے ہیں مستحکم پاکستان, اگر یہ چاہتے ہیں کامیاب پاکستان, اگر یہ چاہتے ہیں ملک کو آگے لے کے جانا, غریب بے روزگاری ختم کرنا, تو یہ بیٹھ کے چیزوں کو حل کریں گے. اگر یہ کسی کے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں, کسی کے ایجنڈے پہ پاکستان کو کمزور کرنے کی بات کرتے ہیں, ان کا جو پیچھے فائنانسرز ہیں وہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ بیٹھ کے نیگوشیٹ کریں, اس لیے یہ ہر دفعہ بھاگ جاتے ہیں, تو پھر ان کے ساتھ چیزیں جو ہے نا سیٹل نہیں ہوں گی. دے نیڈ ٹو بی ویری کلیئر کہ انہوں نے آرڈرز کہاں سے لینے ہیں, اور جب یہ اس چیز میں ان کی کلیئرٹی آئے گی تو پھر مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی ایک دن کا اس سے بھی زیادہ مسئلہ چل سکتا ہے. تھنگز ول سیٹل ڈاؤن, اور اگر نہیں کریں گے تو پھر اس طرح چیزیں معاملات اسی طرح چلتے رہیں گے. ڈاکٹر صاحب حسن صاحب, آئی ہیو نو کوالمز ان سیئنگ کہ ابھی بے شک نقوی صاحب اس پہ جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بھی بنائیں, بٹ وی آل نو اس ملک کی ریالٹیز کیا ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ان کے ساتھ جو ہے وہ آپ کہیں کہ نہیں جی میں تو ان کے ساتھ سینگ اڑاؤں گا, اور اس کے بعد میں جو ہے جب میں مستفید ہونا شروع ہوں تو پھر سب کچھ ٹھیک ہے, پھر مجھے کوئی پرابلمز نہیں. میں پہلے جو بات کوشچن آپ نے کیا دانیال سے, اور دانیال صاحب کی شاید میرا آواز خراب ہوگی, اس طرف سے جواب دینے کے لیے آ رہے تھے, آئی گیس کہ وہ شاید نہیں ہوا تھا. اس کا جواب یہ ہے کہ کانسیپٹ آف ریپینٹنس اٹس ڈرون فرام اسلام. جب آپ نے یعنی توبہ کرے, توبہ کا کانسیپٹ اسلام میں موجود ہے. کوئی بھی شخص
غلطی کرے, ریاست پر حملہ کرے اور پھر ریاست کے آگے خود سرنڈر کر لے, اپنی غلطی کا اعتراف کر لے. کیا کیوں نہیں کیا؟ نہیں, سب نے پریس کانفرنسز بھی کی ہیں, انہوں نے ریٹن بھی دیا ہے. آپ جن لوگوں کی بات کر رہے ہیں ان کے دیکھیں یہ کرمنل کیسز ہیں. فوجداری مقدمہ ہر ایک کا مقدمے کے اپنے اپنے میرٹس ہیں. اگر ایک فوجداری 780 کا مقدمہ اگر ہے نا, اس کے حقائق مختلف ہوں گے. جو پنڈی میں ہے, جو لاہور میں ہے, 9 مئی کے واقعات ہیں, میں ایگزامپل دے رہا ہوں, وہ ہر ایک کے اپنے اپنے میرٹس ہیں. اگر لاہور میں بھی ہیں تو اس میں اس کا رول کیا ہے, اس میں اس کا رول کیا ہے, اس کا عہدہ کیا ہے, اس نے کیا کیا. پھر اس کے علاوہ ان کے پاس انہوں نے جیو فینسنگ کی ہے, بہت سی چیزیں ہیں. مراد راز صاحب کی کال نہیں انٹرسیپٹ ہوئی تھی؟ جی جیو فینسنگ ہوئی ہے, تو بہت سی چیزیں ان کے موجود ہیں. یہ کہہ دینا کہ جی منزہ جو ہے وہ کلیئر ہوگی اور جاسمین راشد نہیں ہوئی, تو اس میں بیک گراؤنڈ میں بھی آپ نے جو زوم میٹنگز کرتے رہے, یا اس میں سے کوئی چیزیں, کچھ سٹیٹمنٹس آپ کے اپنے لوگوں کی دی ہوئی ہیں. کئی لوگوں کا رول زیادہ جو تفتیش میں آگے بڑھ کر زیادہ جو ہے وہ اس طرح واضح ہو کہ مور جو ہے وہ کرمنل ہے. آپ سمجھیں, وہ مین وہ پرنسپل ایکیوز بن جاتا ہے. میں ڈیٹیل کی بات کروں تو یہ تمام چیزیں صرف ایک سویپنگ سٹیٹمنٹ دے دینا کہ جناب اس کو چھوڑ دیا, اس کو نہیں چھوڑا, تو پہلی بات سادہ جواب اس کا یہ ہے کہ توبہ کا کانسیپٹ اسلام میں موجود ہے. انہوں نے توبہ کر لی, انہوں نے توبہ نہیں کی. ٹھیک ہے جی, بات یہ ہے کہ جس نے توبہ کر لی اس کے لیے معافی ہے, جس نے توبہ نہیں کی اس کے لیے معافی نہیں ہے. نہیں, یہاں پہ رول آف لا ہمارے ملک میں پھر آپ کہتے ہیں کہ اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہے, آپ صرف توبہ کر لیں تو وہ ختم ہو جائے گا, سزا نہیں ملے گی. آپ یہ دیکھیں کہ جو علیحدگی پسند انہوں نے اپنے کیسز میں سے گزرے ہیں, وہ یہ جو اندریب عباس ہیں یا منزہ حسن ہیں, یہ نہیں ہوا کہ ان کی پریس کانفرنس کے بعد ان کا ایک ہوٹل ہو گیا. نو, انہوں نے کیسز میں تفتیش کا حساب بنے ہیں, ان کی پیشیاں ہوئی ہیں, سب کچھ ہوئے. ان دی اینڈ ان کا کیس جو ہے وہ آگے سے بھی پروسیکیوشن نے ان کے ساتھ نرمی رکھی ہے. دیٹس ہاؤ عدالتوں سے وہ کلیئر ہوئے ہیں. جن کا کیس ہے انہوں نے کیس میں اپنا ہاتھ ہولا رکھ لیا نا. لیکن بات یہ ہے کہ ایک آدمی غلطی مانے بھی نا, ٹھیک ہے, اس نے حملے بھی کیے ہوں, اس نے کور کمانڈر ہاؤس بھی جلایا ہو, اور پھر کہہ دے کیونکہ میں کینسر پیشنٹ ہوں مجھے چھوڑ دیں. میں کہتا ہوں کہ یاسمین راشد صاحبہ کیونکہ وہ علیل ہیں, ٹھیک ہے, ان کی عمر زیادہ ہے, وہ خاتون ہیں, میں ایون دین اسٹیٹ ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر کہوں گا کہ جی بالکل ان کے ساتھ رعایت ہونی چاہیے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر جب وہ غلطی کا اعتراف کر لے نا کہ میں نے غلط کیا ہے, جن لوگوں نے یہ کیا غلط کیا ہے, اگر وہ یہ بھی نہ کرے اور وکٹی کے نشان بنا رہے ہوں کہ میں نے بہت اچھا کام کیا, میں نے کور کمانڈر ہاؤس جلا دیا ہے, تو میڈم سوری, پھر میں یہ بات نہیں مانوں گا. چاہے وہ بزرگ ہیں, چاہے وہ علیل ہیں, میرا دل بھی چاہتا ہے کہ ان کے لیے آسانی ہو, میں یہ بھی چاہوں گا کہ ان کے ساتھ کسی قسم نرمی ہو, وہ گھر آئیں. لیکن اگر وہ وکٹی کے نشان بنائیں گی, چلے then I'll say repeated once again کہ سوری جی. پھر بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں حسن جن کے خلاف کوئی جو ہے وہ مقدمے سے وہ نہیں گزرے ہیں, اور پھر بھی جو پریس کانفرنسز کر کے اور وہ سائڈ پہ ہو گئے ہیں. اگین لمبی ایک ڈیبیٹ ہو جائے گی, بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ اگین آئی وڈ سے کہ کچھ ریالٹیز ہیں جن کو ہمیں جو ہے وہ مد نظر رکھنا چاہیے. اور کل آپ اگین ایٹ دی ایکسپینس آف ریپوٹیشن, کل آپ ان سے مستفید ہو رہے تھے, ان چیزوں سے آپ مستفید ہو رہے تھے. آج آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں بڑی ڈیموکریسی یاد آ گئی. On that note we'll have to close today's program. حسن صاحب, pleasure having you. نقوی صاحب, thank you very much for making the time. اور کہا سنا معاف, آپ پلیز ہمارے پروگرام میں آیا کریں. We like having you in the program. دانیال صاحب, آپ کا بھی بہت شکریہ for making time for this program. We'll see you tomorrow. Good night and Allah Hafiz.